السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ آج کے ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کے ساتھ آ چکے ہیں، اور یہاں پر ایکچولی یہاں پر کزن کی مہندی ہے، لڑکے والوں کی طرف مہندی لگانے ابھی جانا ہے، تو ابھی چلتے ہیں، پھر انشاءاللہ آپ کو ساتھ بتاتے ہیں کیا صورتحال ہے۔ کیا میں فی الحال کچھ دیر کے لیے ہمارے پاس ہینڈ اوور کیا تھا، باقی ابھی بالکل تیاری بالکل کمپلیٹ ہے وہاں پہنچ کر۔ آپ اچھا ولاگ چھوٹا سا، اتنا بڑا نہیں ہے، باقی لیٹس ہی دیکھ۔ ولاگ صرف اتنا ہی تھا جی، انشاءاللہ بالکل مطلب چھوٹا سا تھا، باقی ہم کلپس وغیرہ لے نہیں سکے، اور انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیوز کے لیے آپ لوگوں نے ریڈی رہنا، انشاءاللہ کل برات کی ویڈیو آئے گی اور وہ آپ کو دکھائیں گے، پھر اس طرح ایک اور ویڈیو ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کو اچھی لگیں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ لوگوں نے لائک سبسکرائب اور شیئر کر دینا، باقی انشاءاللہ بہت جلدی اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں۔ اوکے، تب تک آپ لوگوں نے اپنا خیال رکھنا ہے، اللہ حافظ۔